السلام علیکم، امید کرتا ہوں سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ آج کی بہترین صبح کا کرتے ہیں آغاز۔ جو میرے چینل پر نئے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کنڈیشن تھی سب کچھ کر دیا کہہ رہے ہیں۔ اور رات سے موسم زبردست ہو چکا ہے، ٹھنڈی ہوا، بادل ہیں، لگتا ہے بارشوں کا امکان ہے اور موسم بہت ٹھنڈا ہو چکا ہے۔ اور آج کا دن کا کرتے ہیں آغاز۔ کیا ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، ماشاءاللہ۔ تقریباً 8 بج چکے ہیں اور ناشتہ کر کے باہر آ چکے ہیں اور یہ خوبصورت ٹھنڈی ہوا، مزے کی نیند آئی، پرسکون نیند۔ حبس ختم ہو گئی، گرمی ابھی ختم ہو چکی ہے، موسم زبردست ہو چکا ہے۔ خوبصورت منظر آسمان کا، اور آج ویڈیو اپلوڈ نہیں کی کیونکہ کل ویڈیو بنائی نہیں تھی، اس لیے آج ویڈیو نہیں آئے گی۔ ابھی تک کچی اینٹوں کی تھپے نہیں کی اور گرمی بھی زیادہ تھی، اس لیے بچے کے اوپر پہنچ چکے ہیں اور خوبصورت نظارہ دیکھیں۔ سرسبز کھیت، درخت، خوبصورت لگ رہے ہیں۔ واہ، بادلوں کی گرج، خوبصورت موسم۔ ماشاءاللہ، لگتا ہے بارش سٹارٹ ہونا شروع ہو چکی ہے، تھوڑی تھوڑی سی بارش شروع ہو چکی ہے، ماشاءاللہ۔ آج موسم خوبصورت ہے اور فورن منورو کا موسم، جنوری کا موسم بن چکا ہے۔ پوسٹ آئی ہوئی تھی فیس بک پر۔ واہ، خوبصورت بارش، ماشاءاللہ۔ پانی جمع ہو چکا ہے، ابھی بھی بادل گرج رہے ہیں، یہاں کھیل رہے ہیں کرکٹ میچ۔ بارش بھی ہو رہی ہے اور نہ دوپہر کا پتہ ہے، نہ شام کا پتہ ہے، نہ صبح کا پتہ ہے۔ گھر جاتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں، کھانا کھانے کے بعد پھر ملتے ہیں بلاگ میں۔ کھانا کھانے کے بعد باہر آ چکے ہیں، یہ دیکھیں پانی، اور ابھی بھی بارش تھوڑی تھوڑی سی آ رہی ہے۔ پھر سے بارش شروع ہو چکی ہے اور یہ جاری رہے گی سارا دن۔ بارش میں چھت بن رہی ہے، بارش میں چھت بن رہی ہے، تیز بارش ہو رہی ہے۔ ابھی بھی ابھی تھوڑی سی آہستہ ہو چکی ہے اور یہ چھت بن رہی ہے، چھت بن رہی ہے، اور یہ کل سے سٹارٹ ہوا تھا اور آج بن چکا ہے۔ اور یہاں پر مرغیاں جمع ہوں گی۔ بارش رک چکی ہے اور ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، اور مغرب کے وقت دھوپ بھی نکل آئی ہے، اینڈ پر دھوپ نکل آئی ہے اور بادل تھوڑے تھوڑے سے ہیں آسمان پر۔ اور کچھ دیر بعد ویڈیو اینڈ کرتے ہیں۔ اچھی بارش ہوئی اور موسم خوشگوار ہے، ابھی تک پانی جمع ہے اور بطخیں وہ ہیں، دیکھیں ماشاءاللہ خوبصورت سفید۔ یہاں ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں، آپ جہاں رہیں خوش رہیں، اپنا خیال رکھا کریں، دوسروں کا بھی خیال رکھا کریں۔ تب تک کے لیے اتنا، اللہ حافظ۔